खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, ईरान ने खतरनाक बैलिस्टिक मिसाइल का कामयाब तजुर्बा कर लिया है, जिसने अमेरिका और यूरोप समेत ईरानी मुखालफीन को बड़ा पैगाम दे दिया। दूसरी तरफ बुहरे हरमज में नई जंग छिड़ गई है। बरतानिया ने ट्रंप के कहने पर ईरान के खिलाफ अपने बहरी बेड़े समंदर में उतार दिए हैं। इस अमल से कशीदगी में बड़ा इजाफा हो चुका है। ईरान के खिलाफ अमेरिका, यूरोप और इसराइल एक हो चुके हैं, जबकि भारत भी ईरान के खिलाफ बड़े इक़दामात करने जा रहा है। इस तशवीशनाक सूरत हाल ने खित्ते का अमन दांव पर लगा दिया है, जबकि खबर यह भी है कि इसराइल ने लबनान पर चढ़ाई कर दी और गोलाबारी से लबनान को बड़ा नुकसान पहुंचाया गया। क्या मुस्तकबिल में ईरान अमेरिका और यूरोप के लिए बड़ा खतरा बन सकता है? माहिरीन इस हवाले से क्या कहते हैं, ये जानने से कबल हस्बे रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, खित्ते में ईरान के खिलाफ बड़ा ब्लॉक तश्कील दिया जा रहा है। अमेरिका, यूरोप और इसराइल जनूबी एशिया पर हुक्मरानी करने और अपने कानून मुसल्लत करने की गरज से उन ममालिक की मुखालफत कर रहे हैं जो किसी न किसी अंदाज में मगरिब को टक्कर दे सकते हैं। इस फहरिस्त में ईरान को पहले नंबर पर रखा जाता है, जबकि ईरान और चीन की कुर्बतों ने भी सयूनी ताकतों को अलर्ट कर दिया है और अब ईरान के खिलाफ बड़े इकदामात उठाए जा रहे हैं। इस ज़िमन में बड़ी और अहम खबर यह है कि बरतानवी परचम बरदार बहरी जहाज़ों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बरतानवी बहरी बेड़े के 2 जंगी जहाज़ों को आबनाए हरमज में भेज दिया गया है। अमेरिका की तरफ से ईरानी कमांडर कासिम सुलेमानी को हलाक किए जाने के बाद बरतानवी परचम बरदार बहरी जहाज़ों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बरतानवी बहरी बेड़े के 2 जहाज़ों को आबनाए हरमज में तैनात कर दिया गया है। बरतानिया के वज़ीर दिफा ने जारी करदा बयान में कहा है कि हुकूमत ने बहरी बेड़े को बरतानवी परचम बरदार जहाज और शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात करने के अहकामात जारी किए हैं। इस दायरे-कार में बहरी बेड़े के 2 जहाज HMS मॉन्ट्रेस और HMS डिफेंडर दोबारा से आबनाए हरमज में बहरी पेट्रोलिंग करेंगे। अगरचे बरतानवी वज़ीर दिफा ने फ्रीकैन से एतदाल की अपील की है, लेकिन जनरल कासिम सुलेमानी के कत्ल में अमेरिका के हक बजानिब होने का भी दिफा किया है। यानी इस मामले में बरतानिया अमेरिका के साथ खड़ा है। नाज़रीन ग्रामी, इतलात के मुताबिक बरतानिया के तैनात करदा 2 जंगी जहाज़ों का मकसद ईरान को ट्रैप करना है और ये जंगी जहाज खसूसी तौर पर अमेरिकी सदर के कहने पर भिजवाए गए हैं। और हैरान कुन खबर यह भी है कि ये जंगी जहाज अमेरिका खुफिया एजेंसीज और पेंटागन को पल पल की खबरें पहुंचाने के पाबंद होंगे। यानी जंगी जहाज तो बरतानवी होंगे, मगर काम अमेरिका के लिए करेंगे। इस खबर ने ईरानी हुक्काम को मुतहरिक कर दिया है और ईरान भी रफ्ता रफ्ता अपनी बहरी कुव्वत में इजाफे की कोशिश कर रहा है, क्योंकि वो जानता है कि उसका दुश्मन किस कदर ताकतवर है, जबकि अमरीकी इत्तेहादी ममालिक और ईरान मुखालफीन की भी कमी नहीं। यही वजह है कि ईरानी हुक्काम ने फिलफौर अपनी नेवी को अलर्ट जारी कर दिया है। चंद रोज कबली की बात है जब ईरान ने एक जदीद और जंगी सलाहियतों का हामिल बहरी बेड़ा बुहरे हरमज में उतारा है, जो किसी वक्त भी समुद्री रास्ते से गुजरने वाले अमरीकी और बरतानवी बहरी जहाजों को निशाना बना सकता है। और अगर ऐसा होता है तो ये कशीदगी बड़े तूफान में बदल सकती है। इस सारी सूरत हाल में एक और इंतहाई अहम खबर भी सामने आ चुकी है कि गुज़श्ता रोज ईरान ने जंगी मशकों के इख्तिताम पर एक खतरनाक बैलिस्टिक मिसाइल का तजुर्बा किया। खबर रसां इदारों के मुताबिक पासदारान इनकलाब की मशकों के दौरान खुश्की पर ज़ेरे ज़मीन बंकर से दागे गए मिसाइल ने समंदर में अपने हदफ को कामयाबी से निशाना बनाया। पासदारान के कमांडर जनरल आमिर अली हाजी ज़ादा ने बैलिस्टिक मिसाइल का तजुर्बा कामयाब होने की तस्दीक करते हुए बताया है कि यह ईरान की जानिब से अपनी नोयत का पहला तजुर्बा है, जिसमें ज़ेरे ज़मीन छुपाए गए मिसाइल ने समंदर में अपने हदफ को निशाना बनाया। इस खबर ने यूरोप और अमेरिका को हिला कर रख दिया है, क्योंकि ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल में जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, दूसरी जानिब अमेरिका ने फिर जोर दिया है कि अगर ईरान पर आयद हथियारों की पाबंदी को मुस्तकबिल में उठाया गया तो तेहरान की जानिब से तबाहकुन और गैर जिम्मेदाराना कार्रवाइयों में इजाफा हो जाएगा। ये मौक़िफ़ अक़वाम मुत्तहिदा में अमरीकी खातून मंदूब कैली क्राफ्ट ने पेश किया। गुज़श्ता शब एक ट्वीट के साथ उन्होंने सलामती कौंसिल में अपने खिताब की तस्वीर भी शेयर की। कैली क्राफ्ट ने कहा कि अमरीका और उसके हलीफों ने 1 माह कबल यमन के पानियों में एक जहाज का इंकिशाफ किया था। ईरानी हथियारों से लदा हुआ यह जहाज हौसियों की जानिब गामजन था। अमरीकी खातून मंदूब ने बावर कराया
کہ ایران کی جانب سے حوثیوں کو مسلح کرنے کی کوششوں کے نتیجے میں یمن کا تنازع طویل ہوگا۔ ایران اس وقت تنازعات بھڑکا رہا ہے جبکہ اسے پابندیوں کا بھی سامنا ہے، لہٰذا یہ سمجھنا بے وقوفی ہے کہ پابندیاں اٹھائے جانے کے بعد ان تباہ کن کارروائیوں میں اضافہ نہیں ہوگا۔ امریکی انٹیلیجنس اور سیکیورٹی اداروں کے مطابق ایرانی جہاز پر 200 RPG گرنیڈ، 1700 سے زیادہ کلاشن کوفیں، زمین سے فضا میں مار کرنے والے 21 میزائل، کئی ٹینک شکن راکٹ اور دیگر اسلحہ لدا ہوا تھا۔ سلامتی کونسل کی قرارداد نمبر 2231 کے تحت ایران پر 13 برس سے ہتھیاروں کی پابندی عائد ہے جو رواں سال 17 اکتوبر کو ختم ہو رہی ہے۔ تاہم امریکہ اس بات کے لیے کوشاں ہے کہ ایران کی جانب سے موجودہ خلاف ورزیوں کی روشنی میں اس پابندی میں دائمی توسیع کر دی جائے، لیکن ایران ہے کہ ڈٹا ہوا ہے اور اپنے عمل سے وہ یہ ثابت کر رہا ہے کہ وہ اب پیچھے ہٹنے والا نہیں ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ بھی اس معاملے کو لے کر کافی پریشان ہے اور ان کی بکلاہٹ ایران مخالف بیانات میں واضح دیکھنے کو ملتی ہے۔ کھوجی ٹی وی دیکھنے اور سننے والے پیارے دوستوں، اسلامی جمہوریہ ایران کی حکومت کے ترجمان علی ربیع نے امریکی حکام کو خبردار کرتے ہوئے کہا کہ وہ اپنے غیر معمولی اور غیر قانونی برتاؤ اور سلوک پر دیر ہونے سے پہلے نظر ثانی کریں، اس لیے کہ ایران ان کی بلا وجہ نقل و حرکت اور اشتعال انگیز اقدامات کا صرف نظارہ نہیں کرے گا بلکہ جواب بھی دے گا۔ انہوں نے شام کو فضائی حدود میں 2 امریکی لڑاکا طیاروں کی جانب سے ایرانی مسافر بردار طیارے ماہان ایئر کو روکنے اور تعاقب کرنے کی کوشش کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ ہماری ترجیح یہ ہے کہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ اس طرح کے واقعات دوبارہ پیش نہ آئیں جو عام لوگوں کو خوف زدہ کرنے کی واضح مثال ہے۔ اس واقعے کی تفصیلی رپورٹ اور شکایت آئی ہے جو CEO کو دی گئی ہے، اور اسی کے ساتھ ہی ہم دوسرے تمام قانونی پہلوؤں پر بھی غور کر رہے ہیں۔ انہوں نے ایران پر صرف طاقت کی پالیسی کے اثر انداز ہونے سے متعلق امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کے بیانات کے رد عمل میں کہا کہ امریکی حکومت طویل عرصے سے اپنی سماعت اور بصارت کھو چکی ہے اور امریکی ماہرین کے خیالات بالکل ناکارہ ہیں اور نہ ہی وہ ایران کی حقیقتوں کو دیکھ اور سمجھ سکتے ہیں۔ دوسری جانب عالمی ماہرین کہتے ہیں کہ امریکہ اس وقت تمام اقدامات چین کے خلاف کر رہا ہے، چاہے یہ اقدامات کسی بھی ملک کو سامنے رکھ کر کروائے جا رہے ہوں۔ بیرونی طور پر دیکھا جائے تو امریکہ کافی عرصے سے چین کو اپنے دشمن کے طور پر دیکھ رہا ہے۔ امریکہ نے بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری شروع کی ہے جس میں چینی حکومت کے اقدامات پر نکتہ چینی کرنا اور دنیا بھر میں چین کو بدنام کرنا شامل ہے۔ کرونا ایک وبا کی شکل میں دنیا کے سامنے آیا اور اس کا آغاز چین سے ہوا۔ اسے لے کر امریکہ نے چینی حکومت کو خوب بدنام کیا، چین کی صلاحیتوں پر سوالات کھڑے کیے اور ٹرمپ بارہا اسے چینی وائرس کہتے رہے۔ ویسے تو امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کی ہر تیسری ٹویٹ چین اور ایران کے خلاف ہوتی ہے۔ ابھی امریکہ انتظامیہ نے امریکہ میں پڑھنے والے چینی سائنسدانوں پر گھیرا تنگ کر رکھا ہے کہ وہ انٹلیکچوئل پراپرٹی کی چوری کر رہے ہیں اور ان کا تعلق چائنا کی فوج سے ہے۔ پیارے دوستو، اسے لے کر امریکہ میں پڑھنے والے چینی طالب علموں کو تنگ کیا جا رہا ہے اور کئی چینی طلبہ کو گرفتار بھی کیا گیا ہے۔ گرفتاریوں کے بعد کیلیفورنیا میں رچرڈ نکسن صدارتی لائبریری میں سیکریٹری پومپیو نے تمام اقوام کے سربراہان سے چین کے خلاف کھڑے ہونے کا کہا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ چین کی کمیونسٹ پارٹی سے آزادی واپس لینا ہمارا اولین مشن ہے۔ امریکہ نے مشہور امریکی شہر ہیوسٹن میں قائم چینی قونصل خانے کو بند کر دیا ہے۔ قونصل خانے کو بند کرنا ایک انتہائی قدم ہے اور اس سے متعلقہ ملک کی توہین ہوتی ہے۔ چین نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے چنگدو میں امریکی قونصل خانے کو بند کر دیا ہے۔ یہ قونصل خانہ 1985 سے قائم تھا۔ چین نے بڑی سوچ و بچار کے بعد تبت کے قریب ترین واقع امریکی قونصل خانے کو بند کیا ہے جس کی اسٹریٹجک اہمیت تھی۔ یہ امریکہ کو پیغام بھی ہے کہ ہم آزاد قوم ہیں اور جو ہمارے ساتھ جیسا کرے گا ہم اس کے ساتھ بالکل ویسا کریں گے۔ چین نے ہر اس ملک کے ساتھ تعاون کیا ہے جس کے ساتھ امریکہ نے ظالمانہ رویے کا مظاہرہ کیا تھا، جبکہ ایران کے خلاف امریکی بغض و عناد 4 دہائیوں سے جاری ہے اور ہر ماہ کئی نئی پابندیاں ایران پر عائد کر دی جاتی ہیں۔ چین نے ان پابندیوں کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے نہ صرف اسلامی جمہوریہ ایران سے تیل خریدنے کو جاری رکھا بلکہ اربوں ڈالر سرمایہ کاری کا 25 سالہ معاہدہ بھی کرنے جا رہا ہے جس سے ایران کو مالی مشکلات پر قابو پانے میں مدد ملے گی۔ اس طرح خطے میں امریکہ سے لڑتے ایران کو قریب کر کے چین نے ٹرمپ کی خطے کے حوالے سے پالیسی کو ناکام کر دیا ہے۔ ٹرمپ جب بین الاقوامی جوہری ڈیل سے نکلا تھا
اس وقت اس کا خیال تھا کہ چند ماہ میں ایرانی قیادت اس کے سامنے جھک جائے گی اور پابندیوں کو برداشت نہیں کر سکے گی، مگر ایسا نہ ہوا، بلکہ اس سے امریکی پالیسی سازوں کا حکمت سے عاری ہونا واضح ہو گیا۔ دوستوں، ماہرین کے مطابق ٹرمپ چین کو ایک دشمن کے طور پر الیکشن کمپین کے لیے پیش کر رہا ہے۔ خارجہ پالیسی سے لے کر داخلہ پالیسی تک جتنی ناکامیاں ٹرمپ نے امریکہ کی گود میں ڈالی ہیں، اتنی کسی امریکی صدر نے نہیں ڈالی ہوں گی۔ دوستوں میں کمی، دشمنوں میں اضافہ، دنیا میں سکڑتا امریکی نظام، سب ٹرمپ کے تحفوں میں سے ہیں۔ ایسے میں ٹرمپ سفید فام امریکی عوام کو یہ باور کرانا چاہ رہا ہے کہ دیکھو چین تمہارا دشمن ہے اور فقط میں ہی اس سے نمٹ سکتا ہوں، اس لیے مجھے ووٹ دو۔ یقینی طور پر ٹرمپ بطور صدر امریکہ کا ناکام صدر ہے، جس کے دور میں اس کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے دنیا امریکہ سے متنفر ہوئی اور چین کے قدم ایشیا سے افریقہ تک بہت مستحکم ہو چکے ہیں، اور آنے والے دنوں میں چین دنیا کی سپر پاور بن کر ابھرنے کو تیار ہے۔